اچھا بنا مرید ہوئے نام کے آگے قادری لگا سکتے ہیں، نام کے پیچھے قادری لگا سکتے ہیں یا نہیں؟ اصل میں جب آپ مرید کسی سے نہیں ہیں اور نام کے ساتھ اگر آپ قادری لگائیں گے تو پھر لوگوں کے اندر یہ وہم پیدا ہوگا کہ آپ جو ہیں وہ کسی قادری سلسلے میں مرید ہیں، تو پھر ایک طریقے سے لوگوں کو آپ صفائی دینا بہت مشکل پڑ جائے گا۔ البتہ اس میں ایک صورت یہ ہو سکتی ہے کہ آپ کے نام کے آگے بچپن ہی سے قادری لگا ہوا ہو کہ جس کو ہٹانے میں دشواری ہو، یعنی ہٹایا نہیں جا سکتا، یا پھر یہ کہ لوگ جانتے ہوں کہ ہاں یہ بچپن سے اس کے نام کے آگے قادری لگا ہوا ہے، تو پھر بہتر ہے آپ کو کسی قادری سلسلے میں مرید ہو جانا چاہیے۔ اور مرید نہیں ہوا ہوا کوئی قادری لگاتا ہے تو نہیں ہوا کا کیا مطلب ہے؟ ابھی بھی آپ ہو سکتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ کسی بھی آپ کو لگتا ہو کہ کوئی کامل پیر ہیں جن کی طرف آپ کی رغبت زیادہ ہو قادری سلسلے میں، تو آپ قادری لگا رہنے دیں اور اپنے جو ہے وہ مرید بھی ہو جائیں، ورنہ یہ بہتر نہیں ہے کہ آدمی کسی سلسلے سے مرید نہ ہو اور اس سلسلے کا نام جو ہے نا وہ اپنے نام کے ساتھ رکھ لے۔ کب سے اپنی خطاؤں کا شمارا جائے۔